हुज़ैफ़ा साहब, ये प्रेसिंग कंसर्न्स हैं और आई एम हैप्पी कि आपने हमारा साथ दिया है इस मुद्दे पे, क्योंकि मैंने गवर्नमेंट के कुछ लोगों ने मुझे इस हद तक बोला कि मतलब हमें कहा है कि आप मीडिया पर जाके आप ना इस पे बात करें, लेकिन आई एम हैप्पी कि आपने हमें वक्त दिया है, क्योंकि ज़ाहिर है कुछ इशूज़ पे गवर्नमेंट का ओपिनियन और आपका इनपुट बहुत बहुत ज़रूरी है। लेकिन अलाउ मी, मैं AVM साहब से इस पे बात एक ज़रा डिफेंस पहलू से अगर हम पहले एक इसका पर्सपेक्टिव ले लें। सर, ये कितना प्रॉमिसिंग है आपके व्यू में, आपके अपने असेसमेंट में, जो ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा और उनके हमरा वफ्द आ रहा है? कैन वी एक्सपेक्ट कि इसके बाद इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का जो सीक्वल होना था, जिसके लिए पूरे, जैसे फैसल चौधरी साहब ने भी बयान किया, हम तकरीबन हफ्ते भर से मुंतज़िर हैं इसके लिए और तैयारियां हमने मुकम्मल तौर पर की हुई हैं, क्या आप समझते हैं कि उसकी ये सीक्वल शुरू हो जाएगा इस आमद के बाद अराग़ची साहब की? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो जी बहुत पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात थोड़े तातुल से ही सही, लेकिन ये होंगे और नतीजा खेज होंगे, क्योंकि इसकी दोनों साइड्स को ज़रूरत है कि वो इस स्टेलमेट से निकलें, क्योंकि मिलिट्री सलूशन अमेरिका के पास भी नहीं है। अगर होता तो वो कभी भी मुज़ाकरात के लिए कोशिश ही ना करते, और आपको पता है कि मुज़ाकरात के लिए पहली इंडिकेशन अमेरिका की तरफ से आई थी। और अब दोनों साइड्स को ज़रूरत है कि वो मुज़ाकरात करें और इस खित्ते में अमन आए, लेकिन दोनों चाहते हैं कि वो कोई ऐसी अनड्यू कंसेशंस दूसरी साइड को ना दें, जबकि अमेरिका के जो स्टेक्स ज़्यादा हैं उनके लिए डेस्परेशन भी ज़्यादा है, और इसीलिए ईरान ने उनकी हर ऑफेंसिव मूव का, वो डिप्लोमेटिक फ्रंट पे हो या मिलिट्री एस्पेक्ट उसका हो, ईरान ने उसका बड़ा सख्त जवाब दिया है और रद्द-ए-अमल ही है उनका। ईरान ने तो आपने हुर्मुज़ खोल दी थी, लेकिन उसके ऊपर ब्लॉकेड करना ऐसे वक्त में जबकि ऑलरेडी आप सीज फायर का ऐलान कर चुके हों, तो आपके इल्म में होगा कि ब्लॉकेड नेवल टर्म्स में इन इटसेल्फ इज एन एक्ट ऑफ वॉर। तो एक्ट ऑफ वॉर और मुज़ाकरात साथ साथ नहीं चल सकते, और बिलखुसूस ऐसे दो कॉन्फ्लिक्ट के पार्टनर्स कि जिनके अंदर पिछले 27 साल का ट्रस्ट डेफिसिट है। तो प्रेसिडेंट और अच्छा AVM साहब, एक ये है जी एक बात पे साथ साथ ही प्लीज फरमाइएगा। आपने जैसे फरमाया कि वहां पर ये भी एक्ट ऑफ वॉर है, जो ब्लॉकेड अमरीकी बेड़े जो खड़े किए गए, इस पे अमरीका का जो रद्द अमल है उस पे आप रिएक्ट कीजिएगा कि जब वो ये कहते हैं कि नहीं, वहां से गुजरने वाली वो जो फ्रेंच वेसल्स थी या बरतानवी वेसल्स थी, उन पे दरअसल ईरान ने हमला किया और इस वजह से फिर हमें ये सब करना पड़ रहा है कि वो एक इंटरनेशनल वाटर्स हैं, ईरान को हक नहीं है कि वहां पर किसी को भी रोके। इस पे रिएक्ट कीजिएगा, जो ये सदर ट्रंप बार बार इस हवाले से अपना जो बातें कर रहे हैं। ये मेरे ख्याल में अगर इस बात में कोई सदाकत नहीं है, पहली बात तो ये है। जहां तक इंटरनेशनल वाटर या इस तरह की जो बातें हैं ना, ये चीजें तो बाद में तय होनी है ना कि आपने हुर्मुज़ पे आफ्टर द एग्रीमेंट अल्टीमेटली कंट्रोल मैकेनिज्म क्या हो, क्योंकि ये एक बड़ी पेक्यूलियर एक सिचुएशन है। इतनी नैरो स्ट्रिप में दो मुल्क हैं जिनका क्लेम बनता है, एक ईरान है, दूसरा ओमान है। ओमान कोई कंटेस्ट नहीं कर रहा इस चीज को, ओमान इज साइडिंग विद ईरान। तो जब दोनों मुल्क इसको एग्री कर रहे हैं, तो फिर वो इंटरनेशनल वाटर्स वाली क्लॉज, तो इंटरेस्टिंग लॉ ऑफ सीज हैं, उसके मुताबिक शायद इसमें एप्लीकेबल ना हो। इसीलिए सब लोग ये कह रहे हैं कि जब ब्रॉड लाइंस पे, ब्रॉड कंटूर्स पे एक एग्रीमेंट हो जाता है, तो न्यूक्लियर के लिए भी और स्टेट ऑफ हुर्मुज़ के कंट्रोल के लिए भी एक्सपर्ट्स लेवल जो है वर्किंग ग्रुप बैठे और वो इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक वो इसका एक पायदार हल ढूंढे। वेरी फेयर, राइट। आपने उसको भी आइडेंटिफाई किया कि जो इंटरनेशनल वाटर्स वाली एक वो उनकी तरफ से पलट आर्ग्यूमेंट आता है अमेरिका का। हुज़ैफ़ा साहब, कोई खबर भी ज़रूर हमसे गुफ्त शनीद कीजिएगा कि ये कैसे मुमकिन हुआ, ये जो ईरान की तरफ से ये जो वफ्द आ रहा है, क्योंकि इससे पहले एक बिल्कुल खामोशी थी और हम सारे मुंतज़िर थे, लेकिन बिल्कुल एक खामोशी सी थी। उसके बाद ये चंद घंटे पहले जो खबर आई है, क्या आपको लगता है कि वजह बनी इस ब्रेक थ्रू की, नंबर वन? और दूसरा, जो ये फैसल साहब आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ही इज़ नॉट अलोन इन दिस,
یہ JUIFA کا بیان میں نے آپ کو اس سے پہلے ابتدائیے میں بتایا. مولا بخش چانڈیو بڑا ایک سخت قسم کی تنقید پروگرام میں ہمارے کر کے گئے ہیں. یہ کیوں امپریشن ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کا جو عوام کی پلس ہے یا نبض ہے اس کے اوپر آپ کا ہاتھ ہی نہیں ہے, آپ بالکل ایک لا تعلق ہیں عوام کی مشکلات سے بھی, اور ان مشکلات کا کیا سیاسی آپ کے اوپر اثر آ سکتا ہے یا کیا آپ پہ اس کی نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے, اس سے بھی آپ بالکل یو کیئر ویری لیس اباؤٹ اٹ. جی بہت شکریہ مولانا عالم صاحب, میں نے بڑے جو ہے اطمینان اور سکون سے سنا ہے بالکل فیصل چودھری صاحب کو, اور میں ان کی کچھ باتوں سے سہمت بھی ہوں, ایگری کرتا ہوں. یہ صرف فیصل چودھری صاحب یا باقی عام آدمی کو صرف میں بتانے کے لیے کہ پریشانی صرف عام آدمی کو نہیں ہے, بلکہ ایک وزیر کو بھی اتنی پریشانی ہے. میں چونکہ اسلام آباد سے کہیں باہر آیا ہوں, تو مجھے آج میری بیگم کا جو ہے میسج آیا, اور پھر میں نے جب انہیں کال کی تو وہ کہنے لگیں کہ 7-8 دن ہو گئے ہیں, اور جو چیزیں ریگولر آتی ہیں کہ گروسری وغیرہ وہ نہیں آ پاتی, ایون کہ اسٹاف کے لوگ بھی نہیں آ پاتے, تو میں خود باہر جانا چاہتی ہوں, میں خود باہر نہیں جا سکتی, آ نہیں سکتی. خیر میں نے ان کے لیے کوشش کی کوئی ارینجمنٹ کرنے کی. عرض یہ ہے کہ ہمیں احساس ہے اس بات کا کہ واقعی پبلک نے بڑا سفر کیا ہے, اور ظاہر ہے ہم ایک بڑے مقصد کے لیے اس مذاکرات کا آغاز کیا تھا, اور مذاکرات کا جو ہے دوسرا دور شروع ہونا تھا, اس میں ظاہر توقع کی جا رہی تھی کہ امریکن سائڈ سے پہلے JD وینس آئے تھے, شاید اوپر اس سے بھی اوپر ہی وہ لیڈرشپ آ جائے. تو اس حوالے سے ظاہر ہے ہمیں یہ بھی اندازہ تھا کہ ہمارے ہمسائے کے اندر جو ممالک بیٹھے ہوئے ہیں, خاص طور پہ افغانستان اور بھارت, اور اس کے علاوہ بھی اس پوری وار کے اندر اسرائیل کا جو رول ہے, تو اس حوالے سے ہم نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان کسی بھی حوالے سے سیکورٹی پہ کمپرومائز کرے, اور ہمارے ذہن میں یہی تھا کہ 2 یا 3 دن میں یہ وائنڈ اپ ہو جائے گا. لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں آ پائے, اور جو بھی ڈیڈ لاک پیدا ہوا اور معاملہ لمبا ہوا. اس حوالے سے میں یہ تو آپ کے پروگرام کے تصور سے ایڈمٹ کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں مس مینجمنٹ ہوئی ہے, ادروائز جو ہے بر وقت چیزوں کو مینج کر دیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا, اور لوگوں نے واقعی سفر کیا ہے. اور حذیفہ صاحب میرا ایک بہت ہمبل آپ سے عرض یہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ آپ اگر منسٹر ہوتے ہوئے آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کو بھی آپ کے گھر والوں کو بھی اگر پرابلم ہوئی, تو آپ عام آدمی کے لیے پھر سوچیں کہ ان کے جو پرابلمز ہیں یا مسائل ہیں ان کا کیا لیول ہوگا اس پورے سچویشن میں. اس کو آپ اس طرح بھی دیکھ لیں, میں آپ کی بات میں کوئی آرگو نہیں کر, لیکن اس کو اس طرح بھی دیکھ لیں کہ گورنمنٹ نے جو سیکورٹی پالیسی بنائی تھی وہ سب کے لیے اکراس دا بورڈ ایک ہی جیسی تھی. اس کو اس طرح بھی دیکھا جا سکتا ہے. لیکن خیر میں آپ کی بات سے پھر بھی ایگری کرتا ہوں کہ واقعی مشکلات زیادہ تھیں, لیکن مقصد یہ تھا کہ ظاہر ہے ہم ایک بڑے مقصد کے لیے سارا کچھ کر رہے تھے کہ گلوبل پیس میں جو پاکستان اپنا رول پلے کر رہا تھا, نیگوسیشن اسلام آباد میں ہو رہی تھیں, اس میں ظاہر ہے امریکہ ایران کے دونوں کے وفود آنے تھے. اس حوالے سے کوشش تھی کہ کوئی بھی ایسا ناخوشگوار واقعہ نہ ہو, یا ایون کہ ان ممالک کی انٹیلیجنشیا کوئی ایسی رپورٹ جنریٹ نہ کر دیں, کوئی ان کی سیکورٹی یہاں پر کمپرومائز نہ ہو. تو ہماری نیت صرف اس حوالے سے تھی, کوئی نیت غلط نہیں تھی, لیکن ظاہر ہے اس میں ہماری عوام نے سفر کیا ہے, ہمارے وزراء نے سفر کیا, آپ جیسے دوستوں نے سفر کیا ہے. ایک تو بات یہ ہے کہ اس کو ہماری نیک نیتی سمجھا جائے, اور ظاہر ہے اس میں یہ نہ سمجھا جائے کہ شاید حکومت کو عوام کی نبض کا احساس نہیں ہے, حکومت کو پورا احساس ہے, لیکن مقصد جو ہے وہ بہت بڑا تھا سامنے. اس وجہ سے سارے سیکورٹی پیرامیٹرز اور 3-4 لیئر سیکورٹی بنائی گئی, اسلام آباد کو خالی کرایا گیا, ہیوی وہیکلز کا رستہ دونوں جو ہے جڑواں شہروں میں روکا گیا. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا آپ نے سوال پوچھا کہ جی کیسے ممکن ہوا آفٹر آل سچ اے سٹیل میٹ جو اتنا پرومیننٹ سا تھا. جی مونا, ایک تو جب تک میں سمجھتا ہوں کہ وزارت خارجہ اس کے اوپر ایک مکمل واضح موقف سامنے نہیں لے کر آتا, تو میرے خیال سے کسی بھی وزیر کو مجھ سمیت کوئی بات بھی کرنا ایک تو مناسب نہیں. لیکن یہ ضرور ہے, آپ کو میں یہ خبر دے دیتا ہوں کہ ہم کبھی بھی ہمت نہیں ہارے تھے, جس طریقے سے ہمارے جو ڈیفنس اینالسٹ بھائی ہیں وہ فرما رہے تھے کہ پاکستان اس میں اپنی ایفرٹ جاری رکھے ہوا تھا, اور ظاہر ہے اس میں بریک تھرو ہو رہے, چیزیں کہیں رک بھی جاتی ہیں. لیکن یہ بات آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیں گے, 50 سال کا ڈیڈ لاک ہے, دونوں ممالک کی لیڈرشپ نے اپنی پبلک کو 50 سال ایک سبق پڑھایا ہے, تو سیاسی لوگوں کو پیچھے ہٹنے میں ذرا ٹائم لگتا ہے. یعنی یہی صورتحال ریپبلکن کے لیے اور یہی صورتحال پاسداران انقلاب اور ان کے فالوورز کے لیے. لیکن اچھی بات ہے جو خبریں آ رہی ہیں, مثبت چیزیں ہیں, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے قطع نظر میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ وزیر اعظم صاحب اور فیلڈ مارشل صاحب کی حد تک الوسع کوشش ہے کہ عالمی امن کے لیے ہم جو اپنا کردار ادا کر سکیں وہ کریں, اور جس وقت سیز فائر چل رہے سیز فائر کو ہم حتمی اور دائمی سیز فائر میں کنورٹ کریں. اس حوالے سے جو ہمیں لگ رہا ہے جو انٹائرنگ ایفرٹس ہیں وہ ہم کر رہے ہیں.